यासिफ क्या बात है, लग रहा है जैसे आप कुछ बताना चाह रहे हैं। काशफा, आपको याद है कि लास्ट वीक मैंने चर्च में पास्टर की पोजीशन के लिए अप्लाई किया हुआ था? मुझे याद है। तो उस चर्च ने मेरी पास्टर की पोजीशन जो है एक्सेप्ट कर ली है। बहुत बहुत मुबारक हो, ये तो बड़ी खुशी की बात है। हाँ, मुझे भी अच्छा लग रहा है कि उन्होंने इस पोजीशन को एक्सेप्ट किया है, लेकिन साथ साथ मैं थोड़ा सा आज परेशान भी हूँ और मैं दुआ भी कर रहा था कि खुदावन तू मुझे बता मैं क्या करूँ। मैं चाह भी रहा हूँ इस पोजीशन को लेना और थोड़ा सा घबरा भी रहा हूँ, इसलिए कि ये काफ़ी बड़ी जिम्मेदारी है। यासिफ, मैं समझती हूँ कि जिस वजह से उन्होंने आपको ये पोजीशन ऑफर की है वो ये है कि वो जानते हैं कि आप सिखा सकते हैं, आप पढ़ा सकते हैं और इसकी आपकी काफ़ी तैयारी है। काशफा, काफ़ी का तो मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे ये दलेरी है कि मैं खुदावन का कलाम पेश कर सकता हूँ, खुदावन का कलाम सिखा सकता हूँ। तो यासिफ, ये तो आपके लिए अच्छा मौका होगा कि आप लीडरशिप की जिम्मेदारी को लें। बिल्कुल, और लीड करने की कुंजी जो है वो रूल कुद्स के पास है। जब हम रूल कुद्स से मामूर अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं और खुदा उन पर भरोसा करते हैं तो ये खुदा ही है जो हमें लीड करने के लिए तैयार करता है। यासिफ, आपने देखा होगा कि कई नए ईमानदार ऐसे होते हैं जो फौरन ही लीडरशिप में आ जाते हैं और खिदमत करने लगते हैं, मगर कुछ लोग हैं जो थोड़ा वक्त लेते हैं और शर्माते रहते हैं, पीछे रहना पसंद करते हैं। आपने ठीक कहा, और कई लोग जो हैं वो सुस्त रहते हैं, वो समझते हैं कि जिस जगह पर हम हैं या जो काम कर रहे हैं हम उसी को करते रहें, लीडरशिप में ना आए। और कई लोग घबराते हैं कि पता नहीं वो ऐसा कर भी पाएंगे या नहीं, वो तैयार हैं या नहीं। मगर मेरे ख्याल रूल कुद्स की मामूरी पर हमें भरोसा करने की ज़रूरत है। आपने देखा होगा कि कई लोग नई जिम्मेदारी लेने से घबराते हैं, वो सोचते हैं कि शायद वो ये जिम्मेदारी नहीं उठा पाएंगे। और कई लोग सिर्फ अपने ऊपर फोकस करते हैं। कई बार समझते हैं कि मेरे लिए खिदमत करना आसान है, कई ये समझते हैं कि मेरे लिए खिदमत करना मुश्किल है। वो अपने लिए खुद चीज़ों को डिसाइड करना शुरू कर देते हैं और ये भूल जाते हैं कि खुदा उनके लिए क्या कर सकता है। यासिफ, इस हवाले से मैं कलाम मुकद्दस में से एक हवाला आपके साथ ज़रूर पढ़ना चाहूँगी, जो कि फिलिपियों 4 बाब है। फिलिपियों 4 बाब और उसकी 13वीं आयत। जो मुझे ताकत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। शागिर्द बनाना एक ऐसा सिलसिला है जिसमें नए मसीही या ईमानदार रूहानी बालिदगी में बढ़ते चले जाते हैं, तरक्की करते चले जाते हैं, और जैसे जैसे वो तरक्की करते चले जाते हैं खुदावंद उनको मुख्तलिफ लीडरशिप पोजीशंस में इस्तेमाल करता है। यासिफ, मुझे याद आया डिसाइपलशिप साइकिल के हवाले से मुझे एक ईमेल आई थी जिसके 5 मराहिल हैं, वो मैं आपको बताती हूँ। पहला है बशारत से पेशतर, दूसरा है बशारत, तीसरा मसीही बुनियाद, चौथा है तरक्की और खिदमत, और 5वां है रूहानी लीडरशिप। और ये मराहिल ज़रूरी नहीं है कि एक के बाद दूसरा हो और दूसरे के बाद तीसरा हो, ये मराहिल आगे पीछे भी हो सकते हैं। और ये भी मुकर्रर नहीं है कि हम किस मरहले में कितना वक्त लेते हैं, क्योंकि कई दफ़ा लोग जो हैं वो फ़ौरन ही खुदावंद यीशु मसीह के मुतल्लिक जानकर खिदमत में आ जाते हैं, लेकिन कुछ लोग हैं जो थोड़ा ज़्यादा वक्त लेते हैं खिदमत के लिए, अपने आप को तैयार करने के लिए। मैं समझती हूँ यासिफ कि हम सब मुख्तलिफ हैं और मुनफरिद हैं, लिहाजा हर किसी की खिदमत के लिए जो टाइम लाइन है वो सबकी मुख्तलिफ होती है। तो काशफा, आपने जो ईमेल दी थी उसमें से हम पहला मरहला देखते हैं। उस पहले मरहले में क्या है जो कि बशारत से पेशतर है। उसमें पहली चीज़ जो है वो ये है कि किसी शख्स को भी खुशखबरी कबूल करने से पहले उससे तैयार होना ज़रूरी है। हमें लोगों से मिलना चाहिए और जानना चाहिए कि वो कलाम को कितना जानते हैं और वहीं से उन्हें सिखाना शुरू करना चाहिए। और फिर हम देखते हैं कि कई बार उनके साथ ताल्लुक़ को कायम करना जो है वो बहुत अहम और ज़रूरी है, और कई बार उनकी माली ज़रूरत को पूरा करना ज़रूरी है इससे पहले कि हम उनकी रूहानी ज़रूरत को बताएं या पूरा करें। और वैसे जो दूसरा मरहला यहाँ पर है वो है बशारत का। यहाँ पर यूँ लिखा है कि जब कोई शख्स ये जान जाता है कि खुदावंद यीशु मसीह कौन है और वो क्यों इस दुनिया में आए, तो उन्हें अंजील का पैगाम सुनाएं और उन्हें उनकी ज़िंदगी में निजात दहिंदा की ज़रूरत को महसूस करवाएं। आपने देखा होगा कि कई बार कुछ लोगों को हमें बार बार अंजील का पैगाम सुनाना पड़ता है इससे पहले कि वो उसे कबूल करें। बिल्कुल ठीक आपने कहा। और तीसरा मरहला जो है, जो आपने ईमेल मुझे भेजी थी, उसमें है मसीही बुनियाद। और उसमें क्या है, जब कोई शख्स मसीह को अपनी ज़िंदगी में कबूल कर लेता है तो उनका फॉलो अप करना बहुत ज़रूरी है। 24 से 48 घंटों में उन्हें दोबारा मिलें और उनका फॉलो अप करें। उनको मिलने की ज़रूरत है, उनकी मदद की जाए कि वो मसीहत की बुनियादी बातों को अच्छी तरह समझें, और फिर इसी तरह उनकी ज़िंदगी जो है मसीह में हकीकी तौर पर बदल सकती है। और चौथा मरहला है रूहानी तरक्की और खिदमत का। एक नया ईमानदार अब मसीह के ताबे ज़िंदगी गुजारता है और ईमान में तरक्की कर रहा है
اور اب اپنی زندگی کے فیصلے خداوند کی مرضی کے مطابق لینے لگتا ہے، اور یہ بغیر روح القدس کی قوت کے ممکن نہیں، اور اس مرحلے پر اسے دوسروں کی خدمت کے لیے تیار ہونا چاہیے، اور میرا خیال ہے یاسف کہ یہاں پر اسے اپنے آپ کو بشارت کے لیے بھی آگے بڑھانا ہوگا۔ اور کاشفہ 5واں مرحلہ جو ہے وہ ہے روحانی لیڈرشپ کا۔ اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس مرحلے میں مسیح کا شاگرد یا ایماندار دوسروں کو مسیح سے متعارف کرواتا ہے، سکھانے اور ٹرین کرنے کے عمل میں حصہ لیتا ہے، پر خود بھی روحانی بالیدگی میں ترقی حاصل کرتا ہے۔ ایسے مسیح کا ہدف روحانی تجریبی عمل ہے، اور کئی بار نئے ایماندار یہ سوچتے ہیں کہ مجھے ابھی بہت سیکھنا ہے اس سے پہلے کہ میں کسی کو مسیح سے متعارف کروا سکوں، اور کئی جوش سے بھرے جو کہ ایونجلسٹ کی طرح مسیح کو جانتے ہی فوراً دوسروں کو مسیح سے متعارف کروانے میں لگ جاتے ہیں۔ بالکل۔ اور یاسف میں سمجھتی ہوں کہ اس سے فرق نہیں پڑتا کہ ہم کتنی دیر سے مسیحی ہیں یا ہم روحانی طور پہ کتنے مضبوط ہیں، بلکہ ضروری یہ ہے کہ جب ہم خداوند میں اپنی بلاہٹ کو اور خدمت کی بلاہٹ کو خاص طور پہ سنتے ہیں تو ضروری ہے کہ ہم صرف خداوند کی مرضی کو سنیں، خداوند کی آواز کو سنیں اور اس کی خدمت کریں۔ بالکل۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ لوکا کی انجیل اس کے 10ویں باب اس کی پہلی 2 آیات کو اگر ہم مطالعہ کریں اور پڑھیں تو وہاں پتہ چلتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے خود 70 لوگوں کو مقرر کیا تھا کہ وہ جائیں اور شاگرد بنائیں۔ بالکل، یہ حوالہ یاسف کیوں نہ ہم پڑھیں؟ ضرور۔ یہ ہے لوکا کی انجیل اس کا 10واں باب اور اس کی پہلی 2 آیات جو کہ میں آپ کے ساتھ پڑھتی ہوں۔ جی۔ ان باتوں کے بعد خداوند نے 70 آدمی اور مقرر کیے، اور جس جس شہر اور جگہ کو خود جانے والا تھا وہاں انہیں 2 کر کے اپنے آگے بھیجا، اور وہ ان سے کہنے لگا کہ فصل تو بہت ہے لیکن مزدور تھوڑے ہیں، اس لیے فصل کے مالک کی منت کرو کہ اپنی فصل کاٹنے کے لیے مزدور بھیجے۔ کاشا یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے کلام کے مطابق 70 آدمیوں کو بھیجا کہ وہ خدمت کریں، اور پھر کہتے ہیں کہ مزدور جو ہیں وہ تھوڑے ہیں۔ آج اگر ہم دنیا کی حالت دیکھیں اور دیکھیں کہ دنیا میں کتنی بے روی ہے، کتنی مشکلات ہیں اور کتنے مزدوروں کی آج ضرورت ہے، تو آج میں چیلنج بھی یہی کرنا چاہوں گا کہ ہر مسیحی کو خدا سے دعا کرنی چاہیے اور پوچھنا چاہیے کہ خداوند میرے لیے تیری کیا بلاہٹ ہے، اور یہ بھی دعا کرنی چاہیے کہ خداوند مجھے جس طرح سے تو استعمال کرنا چاہتا ہے تو کر۔ الیاسف، میں سمجھتی ہوں کہ ہر مسیحی کو خداوند نے اپنی خدمت کے لیے بلایا ہے، اور ہمیں بھروسہ رکھنا چاہیے کہ جب اس نے ہمیں اپنی خدمت کے لیے بلایا ہے تو وہ ہمیں تیار بھی کرے گا، عقل دے گا، حکمت دے گا، تاکہ ہم خداوند کی خدمت کو بہتر طور پر اور مؤثر طور پر کر سکیں۔ بے شک۔ اور جب ہم ارشاد اعظم کی تکمیل کی بات کرتے ہیں تو اگر آپ متی کی انجیل اس کا 28واں باب پڑھیں تو وہاں خداوند کیا کہتے ہیں کہ جاؤ اور قوموں کو شاگرد بناؤ۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جاؤ اور قوموں کو ایماندار بناؤ، شاگرد بنانے کے لیے حکم دیا گیا ہے۔ اور جب شاگرد بنانے کا مطلب یہ ہے کہ ایسے لوگوں کو خداوند کے کلام سے متعارف کروایا جائے، ایسے لوگوں کو خوشخبری سے متعارف کروایا جائے جو اوروں کو سکھانے کے قابل ہوں، جیسا 2 تموتھیوس اس کا 2 باب اور اس کی 2 آیت میں لکھا ہے، اور میں یہ حوالہ آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گا۔ 2 تموتھیوس 2 باب اور اس کی 2 آیت، اور اس میں یوں لکھا ہے، اور جو باتیں تو نے بہت سے گواہوں کے سامنے مجھ سے سنی ہیں ان کو ایسے دیانتدار آدمیوں کے سپرد کر جو اوروں کو بھی سکھانے کے قابل ہوں۔ تو خداوند کا کلام بڑے واضح طور پر ہمیں بیان کرتا ہے کہ ہمیں شاگرد ہوتے ہوئے خداوند یسوع مسیح کے اوروں کو بھی شاگرد سکھانے کی ضرورت ہے۔ الیاسف، میرا ایمان ہے کہ خداوند نے جب آپ کو اس خدمت کے لیے بلایا ہے تو وہ ضرور آپ کو تیار بھی کرے گا۔ تو میں چاہتی ہوں کہ جو کچھ باتیں آج ہم نے سیکھی ہیں آپ اس کا خلاصہ کریں۔ خدا کی بادشاہی میں بہت سارا کام کرنا باقی ہے۔ بشارت دینے، شاگرد بنانے اور خدمت کرنے کے کام کو اس لیے روکا نہیں جا سکتا کہ ابھی ہم تیار نہیں۔ جب تک ہم دنیا میں چلتے پھرتے ہیں ہم نہ تو کامل ہوں گے اور نہ ہی ہمیں تمام علم سے واقفیت ہوگی، اس لیے ہمیں خدا پر توکل کرنا چاہیے تاکہ ہم اس کی خدمت کے لیے تیار ہو سکیں۔ شاگرد بنانے میں 5 مراحل ہیں: بشارت سے پیشتر، بشارت، مسیحی بنیاد، بالیدگی اور خدمت، اور روحانی لیڈرشپ۔ خواہ ہم خدا سے تعلقات میں کتنے بھی مضبوط کیوں نہ ہوں، ہم سب خدمت کرنے کے لیے بلائے گئے ہیں۔ الیاسف، میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے، اور کیوں نہیں ہمیں کچھ دیر دعا میں وقت گزارنا چاہیے؟ آپ نے بالکل ٹھیک کہا کاشفہ، میرے لیے اور آپ کے لیے ایک بہت بڑی ڈیسیجن ہوگی ہے، اور اگر خداوند واقعی ہمیں اپنی خدمت کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے تو وہ ہمیں گائیڈ کرے گا۔ تو آئیے ہم دعا کرتے ہیں۔ ہلیلویا، خداوند تیرا شکر ہو، تیرے نام کی تعریف ہو۔ اے خداوند، ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہم سے اپنی خدمت دینا چاہتا ہے۔ اے خداوند، اس ساری بڑی ذمہ داری کے لیے جو تو مجھے دینا چاہتا ہے، خداوند تو مجھے تیار کر، مجھے عقل اور دانائی بخش دے، تاکہ خداوند تیرے روح القدس کی قوت میں رہ کر میں اس ذمہ داری کو پورا کر سکوں،
اور بڑی ایمانداری اور دیانتداری سے تیری خدمت میں آگے بڑھ سکوں. ہم دونوں کو بڑی برکت دے اور اس ڈیسیجن کو لینے میں خدا تو ہماری مدد کر, مسیح یسوع کے وسیلے سے. آمین.